آپ کو سب سے بڑی خبر سے آگاہ کرتے چلے کہ خواجہ محمد ضیاء الحق شہزادہ نشین استانہ علیہ سیل شریف کا بیان آیا ہے، جس میں ان کا کہنا تھا کہ میں اس چھوٹی خبر کی تردید کرتا ہوں کہ استانہ علیہ سیل شریف نے پیپلز پارٹی میں شمولیت کا فیصلہ کیا ہے، اور یاد رکھیں ہم پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں نہ شمولیت اختیار کریں گے اور نہ ہی ان دونوں جماعتوں کو سپورٹ کریں گے۔